बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका होस्ट एम एस अंसारी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल दी अंसारियन। ख़वातीन हज़रात, क्योंकि रमज़ान का महीना है और आज जो है वो 24वां रोज़ा है, माह रमज़ान का जो है वो महीना इख्तिताम होने को है, तो हमें चाहिए कि जितनी भी अल्लाह ताला की रहमतें हैं उनको समेटें, जितनी जो है मग़फ़िरत से मग़फ़िरत की दुआएं करें अल्लाह ताला से। और जो ये आखिरी अशरा है, हमें रातों में चाहिए कि हम लैलतुल क़द्र को तलाश करें। तो इसमें क्या है कि हमें चाहिए कि रमज़ान मुबारक में जितनी बरकतें हम हासिल कर सकते हैं, जितनी पावर लगा कर हासिल कर सकते हैं, हमें चाहिए कि उसको हासिल करें, इसकी बरकतें हासिल करें। और लैलतुल क़द्र की जो है उसको भी आप तलाश करें और रमज़ान के रोज़े बाकायदगी से रखें और तमाम बुरे कामों से महफूज रहें। और जितनी अल्लाह ताला की इबादत कर सकते हैं, जितने ज़िक्र अस्कार कर सकते हैं, इसमें आपका ही फ़ायदा है। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें हर रमज़ान में जो है जब भी रमज़ान है, हमें जो है रमज़ान देखना नसीब करे और हमारे रोज़े जो है वो कबूल करे और लैलतुल क़द्र जो है इसको तलाश करने की हम सबको तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और रमज़ान की बरकतों को इकट्ठा करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। ख़वातीन हज़रात, आज की जो हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं बहुत ही अहम है। उसका उन्वान है कि जिन लोगों की दुआ जो है वो कबूल नहीं होती, वो कौन से लोग हैं इनकी दुआ कबूल नहीं होती। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अल्लाह ताला जो है वो ख़ुद पाक है और पाक माल ही कबूल फरमाते हैं। तो मुसलमानों को इसी चीज़ का हुक्म दिया कि जिसका जो है अपने रसूलों का हुक्म फरमाया कि कलाम पाक यानी कि अल्लाह ताला का जो कलाम पाक है उसमें इरशाद है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहर रसूलु कुलू मिनत तय्यिबाति वअमलू सालिहन इन्नी बिमा तअमलूना अलीम। ए रसूलो, पाक चीज़ों को खाओ और नेक अमल करो, मैं तुम्हारे आमाल से बाखबर हूँ। ख़वातीन हज़रात, आप इस आयत से अंदाज़ा लगाएं कि अल्लाह ताला के ये अहकाम है रसूलों को कि आप पाक चीज़ों को खाओ और अपने जो अमल है वो आप नेक करो। और अल्लाह ताला क्या है कि हर अमल से बाखबर है। अल्लाह ताला आपको देख रहा है कि आप जो है कौन से अमाल उसको पूरा कर रहे हैं। तो क्या अपने अमाल को आप अच्छा रखें, हलाल रिस्क खाएं ताकि आपको इससे जो है दुनिया में भी खैर मिले और आखिरत में भी जो है आपको अच्छा दर्जा मिले। तो ख़वातीन हज़रात, इसी तरह है कि एक और जगह में जो है कुरान पाक में इरशाद किया गया है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुलू मिनत तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम। तर्जुमा, ए ईमान वालो, हमारे दिए हुए पाक रिज़्क़ में से खाओ। तो ख़वातीन हज़रात, यहाँ पे देखें, इस आयत से हम अंदाज़ा लगाएं कि अल्लाह ताला जो है क्या हमें पैगाम दे रहा है, क्या हमें अहकामात दे रहा है कि जो दिए हुए पाक रिस्क में से खाओ, यानी कि हराम से बचो, हर हलाल रोज़ी जो है आप खाओ। कहा कि इसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स का ज़िक्र फरमाया कि लंबे लंबे सफ़र करता और मुसाफिर की दुआ जो है वो कबूल होती है। और उसके साथ ही क्या है कि बिखरे हुए बालों वाला, गुबार आलूद कपड़ों वाला, यानी कि परेशान हाल, दोनों हाथ आसमान की तरफ फैलाकर कहता है कि ए अल्लाह, ए अल्लाह, ए अल्लाह। लेकिन खाना क्या है उसका हराम, उसका पीना हराम, उसका लिबास भी हराम, उसका रहना सहना भी हराम, यानी कि हमेशा हराम ही खाया। तो क्या हुआ कि आप बताएं कि क्या उसकी दुआ कबूल होती है? एक शख्स जो हराम रिस्क कमाता है, हराम तरीके से काम करता है, दौलत कमाता है, तो आप बताएं कि क्या हराम रिस्क या हराम दौलत कमाने वाले की दुआ कबूल हो सकती है? कभी नहीं हो सकती। देखें क्या है कि हमें अपना क्या है कि तज्ज़िया करना चाहिए, हमें अपने आप को देखना चाहिए, उसका एनालिसिस करना चाहिए, अपनी पर्सनैलिटी का अपने देखना चाहिए कि क्या हम जो काम कर रहे हैं, क्या जो हम रिस्क कमा रहे हैं कि वो हलाल है कि नहीं है। अक्सर औक़ात जो है तो लोग शिकायत करते हैं कि हमारी दुआ कबूल नहीं होती। तो आप बजाय इसकी कि शिकायत करें कि अल्लाह ताला हमारी दुआ कबूल नहीं करता, आप अपने ऊपर क्यों नहीं तज्ज़िया करते?
آپ اپنے اوپر کیوں نہیں اپنی گریبان میں کیوں نہیں جھانک کر دیکھتے کہ کیا آپ کا جو کھانا پینا، آپ کا رہنا، آپ کا لباس وغیرہ کیا یہ حلال ہے یا حرام ہے؟ اس چیز کا انالیسس کریں، اس کے بعد آپ بات کریں۔ دیکھیں اکثر کئی ایسی فکر جو ہے وہ سوار رہتی ہے کہ مسلمان کہتے ہیں کہ دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں، لیکن کیا ہے کہ حالات کا اندازہ جو ہے آپ اسی حدیث شریف سے جو ہے وہ کر سکتے ہیں کہ اگرچہ دیکھیں اللہ جل شانہ نے کیا ہے کہ اپنے فضل سے جو ہے وہ کسی کافر کی دعا بھی جو ہے قبول فرما لیتے ہیں، کسی فاسق کی بھی ہے، لیکن کیا ہے کہ متقی کی جو دعا ہوتی ہے وہ اصل چیز ہے، اسی لیے متقیوں کی دعا کی تمنا کی جاتی ہے۔ اب کیا کہ جو لوگ چاہتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول ہوں تو ان کے لیے بے حد ضروری ہے کہ وہ حرام مال سے اپنے آپ کو جتنا دور حرام مال سے اپنے آپ بچائیں، اس سے جو ہے وہ دور رہیں کہ کیا حرام مال، کیونکہ جب آپ شامل ہو جائے گا آپ کے مال میں، آپ کے رزق میں، تو کیا آپ کی دعائیں جو ہیں وہ قبول نہیں ہوگی۔ اور ایسا کون ہے جو یہ چاہتا ہے کہ میری دعا قبول نہ ہو؟ ایسا کوئی بھی نہیں ہوگا، ہر بندہ یہ چاہتا ہے کہ اس کی دعا قبول ہو۔ تو دعا کی قبولیت کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنا جو مال ہے اس کو پاک رکھیں، اور جو اللہ تعالیٰ بھی جو ہے وہ پاک چیزوں کو ہی قبول فرماتا ہے۔ حرام مال سے آپ بچیں اور حلال جو ہے کمائیں، حلال بھلے ہی تھوڑا ہو لیکن اس میں دیکھا کہ اس میں کئی ایسی برکتیں ہوتی ہیں، اور حرام اگر تھوڑا بھی ہوتا ہے تو اس میں آپ کو زیادہ مطلب جتنی زیادہ آپ کمائیں گے وہ آپ کو اتنا ہی کم لگتا ہے۔ تو دعا کی قبولیت کے لیے آپ کو چاہیے کہ آپ حرام مال سے بچیں۔ اس حوالے سے میں نے ایک ویڈیو اپنے یوٹیوب چینل پر جو ہے اپلوڈ کی ہوئی ہے کہ حرام مال سے بچیں، اس ویڈیو کو آپ لازمی دیکھے گا، اوپر آئی بٹن میں کلک کر کے، یا پھر نیچے لنک جو ہے وہ ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ اس کو وہاں پہ بھی جو ہے کلک کر کے دیکھ سکتے ہیں، ہمارے چینل پر بھی جا کے وزٹ کر کے آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو خواتین و حضرات دیکھیں، یہ لوگ ہوتے ہیں جن کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، حالانکہ قرآن کریم اگر وہ پڑھیں تو اس پہ واضح بات جو ہے اللہ تعالیٰ نے فرما دی ہوئی ہیں، رسولوں کو بھی فرما دی کہ پاک چیزوں کو کھاؤ اور نیک عمل کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کیا ہے آپ کے ہر اعمال سے واقف ہے۔ دیکھیں آپ کے تمام اعمال کا دار و مدار آپ کی نیتوں پر ہے، ٹھیک ہے۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ نیک عمل کریں، اور کیا ہے کہ جو آپ کما رہے ہیں یا کھا رہے ہیں یا جو پہن رہے ہیں وہ چیز پاک ہونی چاہیے۔ اگر آپ کسی کو جو کہنے کہ کہیں سے آپ کما رہے ہیں یعنی کہ رزق کما رہے ہیں، تو آپ کو چاہیے کہ اس کو پہلے پرکھ لیں کہ آیا کہ جو آپ جس جگہ کام کر رہے ہیں، جو آپ کام کر رہے ہیں، اس سے جو ہے رزق حلال آئے گا یا رزق حرام، اس کا تجزیہ کرنا بہت ضروری ہے۔ تو رزق حلال جو ہے آپ اس پر زور دیں، اور رزق حرام سے جو ہے بچنے کی مکمل طور پر اجتناب کریں، کیونکہ اس سے کیا ہے کہ اس سے دعاؤں کی قبولیت نہیں ہوتی۔ تو دعاؤں کی قبولیت کے لیے آپ کو بہت ضروری ہے کہ آپ اپنے مال کو پاک رکھیں، اپنے آپ کو پاک رکھیں حرام چیزوں سے، حرام رزق سے، ہر حرام چیز سے جو ہے اپنے آپ کو پاک رکھیں۔ تو بھلے کوئی جتنا مرضی ایک بندہ جتنا مرضی جو ہے وہ مطلب دعا کرے یا کچھ مطلب اس کے جس طرح کی حالت بنا کر جو ہے وہ دعا کرے، لمبے لمبے سفر وغیرہ کرے، لیکن کیا ہے کہ اس کا جو ہے پہننا کھانا پینا یہ سب حرام ہو، تو اس کی دعا کیسے قبول ہو سکتی؟ قبول نہیں ہو سکتی۔ تو لہٰذا ایسی چیز کا ارادہ کریں کہ آپ جو ہے اپنے حلال رزق کمانے پر زور دیں اور حرام سے مکمل طور پر اجتناب کریں۔ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے، دعا کی قبولیت کے لیے یہ بے حد ضروری ہے۔ قرآن کو آپ پڑھیں، اس میں احکامات کو دیکھیں اور اس پر عمل کریں۔ تو خواتین و حضرات، باقی اس حوالے سے آپ اپنی خود کی کیا رائے رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ذرا بھی پسند آئے تو اس کو ضرور لائک کیجیے گا، اپنے دوستوں کو زیادہ شیئر ضرور کیجیے گا، اور اس کے علاوہ کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی۔ اس کے علاوہ مزید اچھے اور کئی ایسے اسلامی کانٹینٹ دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل پر وزٹ کر کے وہاں پہ کئی ایسے اسلامک ویڈیوز اور حدیث کی ویڈیو دیکھ کر ان سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو خواتین و حضرات، جاتے آتے یہ کہ ابھی تک آپ نے ہمارا چینل دین انسانی کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا، آپ اس کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے نشان کو دبانا بالکل مت بھولے گا، تاکہ جب بھی ہماری کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ ہوا کرے تو اس کی اطلاع سب سے پہلے آپ کو ملے۔ تو خواتین و حضرات، اب ہوگی آپ سے ملاقات ایک نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اور اپنا بہت سارا خیال رکھے گا اور دعاؤں میں ہمیں یاد رکھے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔